رائے یقیناً ہم سب جاننا چاہتے ہیں. ہم یہ بھی جاننا چاہتے ہیں کہ ان اسکیمات کی ان کو روبل عمل لانے کے بعد ان پر عمل آوری کے نتیجے میں جو کچھ ہو رہا ہے اور جو کچھ ہونا چاہیے تھا وہ کس طرح سے ہو رہا ہے. یقیناً ہمارے نائب وزیر اعلیٰ علی جناب محمد محمود علی صاحب اس پہ زیادہ بہتر انداز میں روشنی ڈال سکتے ہیں, کیونکہ اس کو نہ صرف یہ کہ وہ برت رہے ہیں بلکہ اس برتنے کے انداز کو بھی انہوں نے اپنایا اور ہم سب کو بھی اپنانے مجبور کیا, سارے انتظامیہ کو اس پر مجبور کیا ہے کہ وہ اس کو بہت اچھے انداز میں آپ تک پہنچائے. اور اقلیتوں کے لیے خاص طور پہ جو کام ہو رہے ہیں, میں اخبارات کی بات نہیں کرتا, میں رسالوں کی بات نہیں کرتا, میں تقریروں کی بات نہیں کرتا, لیکن عملی طور پر جو کچھ آپ کے سامنے ہو رہا ہے اس پہ روشنی ڈالنے والی شخصیت صرف اور صرف علی جناب محمود محمود علی صاحب کی ہے. میں ان سے التماس کروں گا کہ وہ آپ سب کو مخاطب فرمائیں. تالیوں سے استقبال فرمائیے ہماری ریاست کے نائب وزیر اعلیٰ جناب محمود محمود علی صاحب.